वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। उसी तसलसल में मज़मून को आगे बढ़ाने के लिए अब मैं आपको दुरूद की तरफ मुतवज्जे करता हूँ जो इस शहादत के मान बाद आता है। और उस दुरूद में हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद के साथ एक और नबी यानी इब्राहीम का जिक्र मिलता है। और यही दो अम्बिया हैं जो उस दुरूद में बयान हुए हैं। क्योंकि मज़मून तौहीद का है और तौहीद की गवाही का है, इसलिए क़ती तौर पर हम इससे ये नतीजा निकालने में बरहक़ होंगे, जायज़ होगा हमारे लिए नतीजा निकालना कि तौहीद के मज़मून में जो मर्तबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है, हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद और किसी को वो मर्तबा नसीब नहीं हुआ। क्योंकि हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद के हवाले से एक और मुवाहिद नबी का जिक्र फरमाया गया जिसका नाम इब्राहीम था। फरमाया मोहम्मद पर भी वैसे ही दुरूद भेज, वैसे ही सलाम भेज जैसे इससे पहले इब्राहीम पर भेजे थे। बस तौहीद का हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात से एक गहरा ताल्लुक़ है और एक ऐसा ताल्लुक़ है जो कुरान करीम में असल में शम्स है। तौहीद के नुमाइंदा के तौर पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने नबी गुज़रे हैं, जिस शान के साथ इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलता है उस शान के साथ किसी और नबी का जिक्र नहीं मिलता। बस वो मुजस्सम तौहीद थे। और ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं ये दरअसल एक ही आयत है जो लंबी है, इसलिए गलती से मैंने आयत कह दिया। ये आयत करीमा जो मैंने तिलावत की है ये हज़रत इब्राहीम के बनी नौ इंसान को उम्मत वाहिदा बनाने से ताल्लुक़ रखती है और इसी का ताल्लुक़ हज से है। उम्मत वाहिदा बनेगी तो हज अपने आला मकासद को पहुँचेगा। और चूँकि ये एज़ाज़ हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब होना था, इसलिए हज़रत इब्राहीम की दुआओं का मुंतहा हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा थे। और वो ख्वाब जो आपने देखे उनको पूरा करने का एज़ाज़ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीब हुआ। ये हिकमत है कि जिसके पेश नज़र इक़रार तौहीद और रसालत के बाद हमें सबसे पहले हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह पर दुरूद सिखाया गया और उस हवाले से इब्राहीम की याद को भी ज़िंदा रखा गया। इस आयत में एक ऐसा मज़मून है जिसका आज हमारी जमात के साथ एक गहरा ताल्लुक़ है और ये मज़मून वही उम्मत वाहिदा बनाने वाला मज़मून है कि मशरिक़ और मग़रिब और शुमार और जुनूब से कैसे लोग ज़िंदा होकर हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए आपकी तरफ दौड़े चले आएंगे। मिसाल परिंदों की है और परिंदे हमेशा कुरान करीम में जब इंसानों पर ये लफ्ज़ बोला जाता है तो रूहानी परिंदे मुराद होते हैं। बस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये अपने रब के हुजूर ये सवाल किया, ये अर्ज़ किया, रब अरेनी कैफ़ तुह्यिल मौता। अब देखें इसका एक एक लफ्ज़ तर्ज़ कलाम की अदा, एक एक अदा तौहीद पर मबनी है। ये नहीं कहा कि ए खुदा तूने मुझे हुक्म दिया है कि मैं इन मुर्दों को ज़िंदा कर दूँ, तो बता मैं कैसे ज़िंदा करूँ। अर्ज़ करते हैं रब कैफ़ तुह्यिल मौता, ऐ मेरे रब ज़िंदा करने का मुझे तो कोई इख्तियार नहीं, मुझ में तो ताकत नहीं, मुझे ये तो दिखा कि तू कैसे ज़िंदा करेगा। और इस सवाल के जवाब में अल्लाह ताला फरमाता है क्या तू ईमान नहीं लाता। इब्राहीम अर्ज़ करते हैं
اے خدا کیوں نہیں، میں ایمان لاتا ہوں، کیوں نہیں میں ایمان لاتا ہوں، مگر دل کا اطمینان چاہتا ہوں۔ یہ طرز کلام بتا رہی ہے کہ ایک مستقبل میں ہونے والے واقعہ کی طرف اشارہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے وقت میں اگر تمام دنیا کے پرندوں کو بلانے کی طاقت رکھتے یا خدا ان کو یہ طاقت بخشتا تو پھر یہ تعجب آمیز سوال نہ اٹھتا۔ یہ سوال بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر یہ روشن فرما دیا تھا، آپ کو یہ خوشخبری دی تھی کہ تیری ذریت اور نسل سے وہ داعی اللہ پیدا ہوگا جو تمام دنیا کے مردوں کو زندہ کرنے والا ہوگا۔ وہ محیی جب آئے گا تو شمال، جنوب، مشرق اور مغرب کی کوئی تمیز نہیں رہے گی۔ اس کی آواز پر مردے جی اٹھیں گے اور لبیک کہتے ہوئے اس کی طرف دوڑے چلے آئیں گے۔ اس تعلق میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مضمون حج سے تعلق رکھتا ہے، اور ایک تو وہ حج ہے جو ظاہری حج ہے، ایک وہ ہے جس کا وعدہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس آیت کریمہ میں دیا گیا، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے مبعوث فرمایا ہے کہ وہ تمام ادیان پر غالب آ جائے اور تمام بنی نوع انسان اس کی اطاعت میں، اس کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے خدا کے حضور حاضر ہوں۔ بس یہ وہ دور ہے جس میں ہم اللہ کے فضل کے ساتھ داخل ہو گئے ہیں۔ آج دنیا کے روحانی پرندوں کو زندہ کرنے کے لیے خدا نے اپنے جلوے دکھانے کے لیے ہمیں چن لیا ہے، ہم عاجز بندوں کو چن لیا ہے۔ زندہ تو وہی کرے گا، ہمیں تو زندہ کرنے کی کوئی طاقت نہیں، مگر اس کے وہ وعدے جو ابراہیم علیہ السلام سے فرمائے گئے، اس کے وہ وعدے جو اس نے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمائے، جب آپ سے یہ کہا، جب بنی نوع انسان سے اور مسلمانوں سے بالخصوص یہ کہا کہ جب یہ رسول تمہیں اپنی طرف بلائے تاکہ تمہیں زندہ کرے، تو یہ وہی وعدہ ہے جو اس آیت میں ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا، جس کے پورا کرنے اور خوشخبری کے دن آنے کا ذکر وہاں ملتا ہے۔ فرمایا دیکھو ابراہیم نے خدا سے پوچھا تھا، اپنے رب سے پوچھا تھا کہ بتا تو کیسے مردوں کو زندہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال دے کر ان کو سمجھایا، مگر وہ زندہ کرنے والا نبی اب آیا ہے جس کے ہاتھوں پر مردوں کو زندہ کیا جانا تھا۔ یہ تفسیر ذوقی تفسیر نہیں ہے، سارا قرآن کریم تلاش کر کے دیکھ لیں، حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بجائے کے سوا موحی کسی کو نہیں فرمایا گیا۔ آپ ہی ہیں جن کے متعلق فرمایا جب یہ تمہیں بلائے تاکہ تمہیں زندہ کرے۔ یہ جو مضمون ہے یہ اپنے درجہ کمال کو پہنچا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق میں بھی اسی قسم کی زندگی کا ذکر ملتا ہے کہ جب وہ مٹی سے پرندے بناتا تھا اور کہتا تھا کہ زندہ ہو جائیں یا اڑنے لگیں اللہ کے حکم کے ساتھ، اذن کے ساتھ، مگر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے تو ان کو بلا تاکہ تو ان کو زندہ کر، یا جب میرا رسول تمہیں بلاتا ہے تاکہ تمہیں زندہ کرے تو پھر اس آواز پر لبیک کہا کرو۔ بس ان معنوں میں وہ نبی، وہ ایک نبی جسے خدا تعالیٰ نے زندگی کی قدرت بخشی، روحانی زندہ پیدا کرنے کی طاقت عطا فرمائی، وہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی تھے۔ بس آج کا عالمی اجتماع جو تمام بنی نوع انسان کے نمائندوں کو اور خلاصے کو آج یہاں کھینچ لایا ہے، اور مشرق اور مغرب اور شمال اور جنوب سے پرندہ صفت روحیں، ابراہیمی طیور اڑتے ہوئے یہاں پہنچے ہیں، یہ اسی آواز کا نتیجہ ہے
جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بیابان سے بلند کی تھی، آج تمام دنیا میں اسی آواز کی برکت ہے کہ ایک آواز پر یہ روحانی پرندے مختلف ممالک سے، مختلف براہ اعظم سے، شمال اور مشرق اور جنوب اور مغرب، ہر ملک سے، ہر رنگ کے یہاں اکٹھے ہو گئے ہیں۔ بس یہ طاقت جو آپ سب کو کھینچ لائی ہے، یاد رکھیں یہ وہ اللہ کی طاقت ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جلوہ گر ہوئی۔